من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له ونشهد ان سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى اله واصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ومن احسن قولا ممن دعا الى الله وعمل صالحا وقال انني من المسلمين وقال عليه الصلاه والسلام لغدوه في سبيل الله او روحه خير من الدنيا وما فيها میرے محترم دوستوں بزرگوں بھائیوں آپ حضرات قرآنوں کا مجمع ہے پرانے کام کرنے والے ساتھی ان کو جمع کیا گیا اس کام کے اندر پرانا ہونا اور صرف وقت گزر جانے کا پرانا ہونا نہیں ہے صرف گزر جانا پرانا ہونا نہیں ہے ہمارے تین مرتبہ چار مہینے لگ گئے ہمارے چار مرتبہ چار مہینے لگ گئے ہمارے آٹھ مرتبہ چار مہینے لگے صرف اتنا کافی نہیں ہے پرانا ہونے حضرت بس مولانا سعید احمد خان صاحب رحمۃ اللہ علیہ فرمایا کرتے تھے اس کام میں پرانے صحابہ ہیں اس کام میں پرانے کون سے صحابہ رضی اللہ عنہم اس کام میں پرانے ہیں ہماری اتنی محنت صحابہ رضی اللہ عنہم کے طرز پر ہوتی چلی جائے گی ہماری جتنی محنت صحابہ رضی اللہ عنہم کے طریقے پر ہوتی چلی جائے گی اتنے ہی ہم کام میں پرانے ہوتے چلے جائیں گے اتنے ہی کام میں لوٹ چلے جائیں گے پرانے ہوتے چلے اس محنت کی بنیاد اس محنت کی ترقی اس محنت کی حفاظت اس محنت کے جتنا بھی دار و مدار ہے وہ سب کا سب حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی مبارک سیرت اور صحابہ رضی اللہ اجمعین کا جہد مبارک ہے سب سے پہلی محنت یہ ہے کہ ہم محنت کرتے کرتے سب سے پہلی کوشش یہ ہے کہ ہم محنت کرتے کرتے وہاں پہنچ جائیں جہاں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم امت کو چھوڑ کر گئے تھے حضرت اقدس مولانا الیاس صاحب رحمۃ اللہ علیہ فرمایا کرتے تھے میں اس کام کے ذریعے یہ چاہتا ہوں کہ کام باعتبار دعوت کے باعتبار عبادت کے امت باعتبار دعوت کے باعتبار عبادت کے اس مقام پر آ جائے جہاں پر حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم امت کو چھوڑ کر گئے تھے یہ ہماری اصل منزل ہے اس کام کے راز ہے سارے عالم میں پھیل جائے گا کہ قدم قدم پر یہ دیکھا جاتا ہے کہ سیرت کے اندر کیا ہے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا کیا ہے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا کیا اس کی سب سے پہلی کوشش ہو زمانے سے کبھی کام متاثر نہیں ہونا چاہیے ایک زمانہ ہوتا ہے کام کے پھیلنے کا جب سارے عالم میں اللہ نے کام کو پھیلا دیا اب یہ زمانہ ہے کام کی حفاظت کا اس کی حفاظت یہ پرانے ساتھی کر سکتے ہیں یہ کام کرتے ہیں علم کام کرنے والے پرانے ساتھی اس واسطے یہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی مبارک سیرت ایک تفسیر ہے مشکات شریف مظاہر حق اس کا نام ہے مظاہر حق اس کا نام اس کے اندر یہ بات لکھی ہے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد جتنی بھی چیزیں اس امت میں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد ہیں ایسی چیزیں جس سے امت کو فائدہ ہوا جس سے امت کو کیا ہوا فائدہ پہنچا ان ساری چیزوں کے اندر ان سارے کاموں کے اندر وہ ترقی نہیں ہے اور وہ نورانیت نہیں ہے ان سارے اعمال کے اندر وہ نورانیت نہیں ہے جو نورانیت حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی استنجے کی سنت ہے جو نورانیت اس کے اندر ہے استنجے کی سنت کے اندر اب سوچنے کی بات یہ ہے جب استنجے کی سنت کے اندر یہ نورانیت ہے پھر جس کام کے واسطے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو موجود کیا گیا ہو جس کام کے واسطے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو دنیا میں بھیجا گیا ہو اس کام کے اندر جس کام کے واسطے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے تکالیف اٹھائی ہو جو مشقتیں برداشت کی ہو اس کام کے اندر کیسی نورانیت ہو بات سمجھ میں آ رہی ہوں
اس واسطے سب سے پہلی چیز حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی مبارک زندگی میں اور قرآنوں کے لیے سب سے زیادہ اہم اور ضروری چیز جو ہے وہ اپنے آپ کو عمومیت کے اندر رہنا ہے اور اپنے آپ کو اس کے اندر رہنا ہے جب ہم آپ سے بڑی موٹی موٹی باتیں کر رہے ہیں گزارنا چاہتا ہے تقریر بیان نہیں ہے اصل کہ مظاہرہ کرنا ہے آپ ذرا سمجھ لو بات کو اردو سمجھتے ہیں نا وہ چیز جو تکلف تو نہیں اردو سمجھتے سب سے پہلی چیز کیا چیز ہے دیکھو ہمارے کام کے اندر درجات نہیں ہیں ایسے ہوتے ہیں انہوں نے کام کر لیا ان کا درجہ بڑھ گیا اب انہوں نے یہ کام کر لیا درجہ بڑھ کے ان کا یہ ہو گیا ان کا درجہ بڑھ کے اس مقام پر آ گیا تو دنیا والوں کے یہاں درجات ہوتے ہیں لوگ کی ترقی ہو گئی ابھی آ گئے یہ ان سے بڑا آفیسر ہے تو چھوٹا آفیسر بڑا آفیسر کے سامنے بیٹھ نہیں سکتا یہ اپنے بڑے آفیسر کے سامنے بیٹھ نہیں سکتا ان کے چھوٹا آفیسر جو کام کرے گا ان کا بڑا آفیسر وہ کام نہیں کر سکتا جتنا اس کام میں پرانا ہوتا رہے گا اتنی ہی ابدیت اتنی ہی عاجزی اتنی ہی عمومیت اس کے اندر آتی چلی جائے گی کیونکہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے زیادہ ابدیت اختیار کرنے والا کوئی نہیں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے زیادہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے سامنے اپنے آپ کو چھوٹا بنا کر پیش کرنے والا کوئی نہیں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اپنے عملے کے درمیان اس طرح رہا کرتے ہیں کے ساتھ کہ آنے والوں کو پتہ نہیں چلتا تھا کہ نبی کون ہی امت کی کون آنے والے پوچھا کرتے ہیں ایوکم محمد صلی اللہ علیہ وسلم ذرا یہ تو بتاؤ تمہیں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کون سے ہیں اے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم عام آدمی کی طرح رہ جاتی بہت سے انصار ایسے تھے جنہوں نے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو ابھی تک دیکھا نہیں تھا یہ انتظار میں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے کہتے ہیں کہ اس حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو نہ بچا لے کیا کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ہوتے اور دیر تک لوگ یہ سمجھتے رہے کہ ابو بکر اللہ کے رسول ہیں تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی کون سی اندر ہوں گے تھوڑی دیر میں دھوپ نکلی اور ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ نے کھڑے ہو کر چادر کا سایہ کیا حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر تو پتہ چلا کہ وہ جو چیز ہوئے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم آگے ہماری بات ہم ایسے ملکہ میں ذمہ دار ہم صاحب کے وجہ سے آنے والے یہ دو بات ہوتی ایک بات تو یہ تھی کہ صحابہ نے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی فکر کو لیا ہوا تھا ایسا ذمہ دار ہو عاجزی میں کہ وہ معمولین کے ساتھ ہو اور ایسے معمول ہو اس کے ساتھ کسی سننے والے کہ وہ ایسی فکر مند ہو کہ سارے کے سارے ذمہ دار سارے کے سارے ذمہ دار سب سے پہلی جو اللہ تبارک و تعالیٰ کی مدد کرتی ہے وہ ان ذمہ داروں کے عوام میں رہنے کی ضرورت کرتی ہے آپ کے کسی کے بن رہنے سے وہ دو مزاج ہوتے ہیں ایک مزاج ہوتا ہے حکومت والا مزاج ایک مزاج ہوتا ہے بادشاہت والا مزاج ایک اور مزاج ہوتا ہے جمہور کا مزاج اور ایک مزاج کو بادشاہت والا مزاج ان دونوں مزاج کے اندر یہ فرق ہے بادشاہ کام کرنے کا حکم دیتے ہیں بادشاہ اس کا حکم دیتے ہیں کام کرنے تو تمہیں کرو تم وہ کرو تم نے ایسا کیوں نہیں کیا تمہیں ایسا کرنا ہے یہ بادشاہ کا مزاج ہے نبیوں کا مزاج ہوتا ہے تب بھی علیہ الصلوۃ والسلام اپنی امت کو کام کر کے ہر مشقت کی جگہ پر ہر محنت کی جگہ پر ہر تکلیف کی جگہ پر نبی اپنے قوم سے آگے ہوتے ہیں نبی اپنے قوم سے کیا ہوتے ہیں یہ اپنی ذمہ داری کی بات ہے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کا موقع ہے جہاں صحابہ نے ایک پتھر باندھے ہوئے وہاں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے پیٹ کا دو پتھر باندھے ہوئے تم میں سے ایک آدمی کو جتنا بخار ہوتا ہے تم میں سے دو آدمی کو جتنا بخار ہوتا ہے اتنا بخار مجھے اکیلے ہوتا ہے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ایسی لمبی تہجد پڑھتے کہ پیروں کو پروان مار جائے یعنی دنیا کے اور دین کے جتنے بھی مواقع ہیں ان سب میں سب سے سفید والی حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم تیاری کر رہے تھے اتنے میں دیکھا حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ایک ننگی پیر گھوڑے پر سرحد سے دوڑتے ہوئے واپس آ رہے ہیں سرحد کی حیا سالوں کا دیکھا وہاں سے دوڑتے ہوئے
और फरमाते हैं जो पूरी सरहद देखकर आ गया हूँ, सरहद पर कोई खतरे की बात नहीं। मैदान जंग के अंदर हमें से मजबूत आदमी शुमार हुआ करता था वो, जो हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का बराबर होता था। ये हाल मैदान जंग में होता था। आज बात सब तो सबसे पहले महसूस बात को दिल को कर देगा कि मुश्किल मकाम पर हम साथियों के साथ काम में लग जाए। जो मुश्किल मकाम पर जिम्मेदार मैदान के अंदर उतर जाते हैं तो अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से मदद हासिल होता है। सबसे पहली बात खंदक में होती है कि जहाँ एक मुश्किल मकाम आया हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उदान लेकर खुद उतरे अल्लाह मौजूदा उतर कर एक तरफ अपनी चादर रखी खंदकदार को दी जा रही थी, एक उदान मारी एक रोशनी चमकी, दूसरी उदान मारी दोबारा रोशनी चमकी, तीसरी उदान मारी दोबारा रोशनी चमकी, हर मरतबा सारो इस हमारे पास ही रोशनी देखी। रचना में तीन मरतबा देखी है, तुमने देखी है रचना दूसरी चीज ये है खंडक खोल दी जा रही, बीच में एक चटान आई, एक मामूली सा काम है। अगर इसका गौर किया जाए तो कोई ऐसी अनोखी बात नहीं है। आप पहले खुदा कर दो शुरू कर दो चलो तो सब चीज लेकिन इस मामूली बात को भी अपने जिम्मेदारों के पास ले आया, इस मामूली बात को पहले बस ये सबसे अहम चीज। जितना आप हजरात का कारण हो अपने जिम्मेदारों से होगा, जितना आप हजरात का कारण हो अपने मशवरे वालों से होगा, जितना आप हजरात का कारण हो निजामुद्दीन से रहेगा मशवरे वालों से, इतना ही आपस की इज्तिमाहियत और इतना ही आपस में मजबूती बाकी रहेगी। इसलिए क्या रहेगी, हाँ देखो सबसे बड़ी चीज इज्तिमाहियत का खुलूब है। जब आदमी का कल्ब मुज्तम हो जाता है तो अल्लाह तबारक व तआला की मदद हासिल हो जाती है। लेकिन आपस के दिल फटे हुए हैं, आपस में दिल कितने इत्तेफाक नहीं है तो अल्लाह की मदद नासिल नहीं होगी। अल्लाह क्या नासिल नहीं होगी, एक बात मजबूती से कि अपने मशवरे के अंदर हर अमर को अपने मशवरे के अंदर लेकर आओ। बगैर मशवरे के जो इंसान काम करता है ना वो कहीं से कहीं पहुंच जाता है। खबर लेने के वास्ते जाकर देखा ऐसा अच्छा मौका कि अबू सुफियान बैठे हुए आपके ऊपर क्या सेक रहे, हाथ सेक रहे बैठे और ये खान खड़े अंधेरे में हुज़ैफ़ा और खान बैठे हुए रोशनी में अल्लाह की रोशनी में अगर ये तीर चला रहे थे कितने फायदे, अपनी जान का कोई खतरा नहीं था, अबू सुफियान चले जाता, दुश्मन के अगर सारा गिर जाते तो पूरे के पूरे लश्कर को उखाड़ने के वास्ते और कमजोर करने के वास्ते जब झंडे का गिर जाना तो उसे बुनियादी चीज और मैदान जंग कोई नान दान नहीं करता है कि चिंता कि दुश्मन की खबर लेने क्या कर गया है सारा ही को मार के आ गया कितनी बड़ी बात, ये तीर निकाला कमान में लगाया फिर भी रहकर उसका सुनने की बात कहने की देखो देखा जा कर रहे हो कोई नया काम करके होगा क्या होता है
بس کمال میں رکھا دشمن کے حوالے کو یا اللہ نے مدد کر دی حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی بات مانی سب سے پہلی مدد اس کے اندر یہ آئی کہ ابو سفیان اسلام میں داخل ہوئے اور کفر پر مرتے تھے کہاں جاتے دوسری بات اللہ تعالی نے وقت کی ضرورت اطاعت کی وجہ سے فوراً سجائی وقت کی آتی آدھی چلی تو ابو سفیان کہنے لگے دیکھو کوئی دشمن کا آدمی تو نہیں ہمارے درمیان دوسری حکمت بات یہ کہ وہاں سے واپس پڑھنے دشمن کے حوالے دے کر تو 20 گھوڑوں پر سوار فرشتوں کو دیتا کہ اللہ کی مدد حاصل ہو اور پورے لشکر کے بدم ہمارے شیطان موقع موقع پر وقت کے فائدے نہیں کرائے گا ایسا کر لیتے یہ ہو جاتا ایسا کر لیتے یہ ہو جاتا کوئی قدم اپنی مرضی سے نہ اٹھا اس سے اجتماعیت باقی رہتی ہے اور اجتماعیت سے بڑھ کر کوئی طاقت نہیں ہے آپس میں اسباب اجتماعیت میں سب سے بڑی چیز مشورہ ہے اسباب اجتماعیت سب سے بڑی جاتی ہے اور ایک بات آپ سے عرض کریں گے وہ یہ ہے کہ اپنے مشوروں کو وسعت پیدا کرو جب ہم نے بہت غور کیا یہاں آبادی کے درمیان جن جن علاقوں میں چل کے آ رہے ہیں ابھی تک جن جن مسائل میں چل کے آ رہے ہیں ایک عمومی پریشانی ہے پوری دنیا بھی اعتبار سے بھی کہ ہمارے مشورے وہ کام کرنے والے کے درمیان محکوم ہوتے جا رہے ہیں مشورہ ہے ساتھ ہی بیٹھ جائے گا نمازوں کے انتظار کر رہتے ہیں نمازیں نکل جائیں گے تو پھر چار آدمی بیٹھ کر تو فکر کریں گے مشورے اس طرح نماز سب سے متعلق ہے اسی طرح مشورہ بھی سب سے متعلق ہمارے اس طرح نماز کس سے متعلق ہے سب سے متعلق ہمارے اس طرح مشورہ بھی سب سے کیونکہ یہ دین کو زندہ کرنے کا مشورہ ہے اس کو زندہ کرنے کا محلے کی سڑک خراب ہو جائے محلے میں لائٹ آنا بند ہو جائے محلے میں پانی آنا بند ہو جائے محلے کے اندر کوئی اجتماعی پریشانی آ جائے تو پورا جمع ہو کر سارے محلے والے جاتے ہیں مہینے کی پریشانی ہے اس واسطے مہینے والوں کو ساتھ دی جائے اور دن جو مل رہا ہوں اس کی پریشانی ہے چار آدمی حضرت امام علی رحمتہ اللہ علیہ فرمایا کرتے تھے کہ تم جس سے مشورہ نہیں لو گے کہ اس سے کام نہیں دے گی جس سے کیا نہیں لو گے مشورہ چچا سے مشورہ نہیں لیا خالہ سے مشورہ نہیں لیا شادی میں بچے کے تو نہ چچا شادی میں شریک ہو رہا نہ خالہ سے شریک ہو رہا تو پھر یہ آئے تم کہ ہمارے تو شادی کوئی بھی کیا کھانا بنے گا کن مہمانوں کو بلانا ہے کیا ایسی شادی ہو رہی رشتے میں ہمارے سے مشورہ نہیں کرنا کچھ نہیں ہوتا انہیں لیکن آگے ہمارے تو کچھ عمومیت مشورے کے اندر جس طرح نماز کے اندر عمومیت ہے بعینہ اس طرح مشورے کے اندر کیا ہے مشورے کے اندر عمومیت اپنے نئے سے نئے ساتھیوں کو مشورے کے اندر رکھو نئے سے نئے ساتھیوں کو مشورے ایسی وسعت جو ہے تو صلی اللہ علیہ وسلم کے مشورے کے اندر ہوا کرتی تھی ایسی وسعت کہ نئے منافقین تک مشورے میں شریک ہوتے ہیں ایمان والے کو شریک نہیں کرتے مسلمان کو شریک نہیں کرتے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم منافقین تک شریک ہوا کرتے کام کام کرنے والوں کے درمیان محدود ہو جائے ایک کام کی طرف کی احتیاط سنی ہے حضرت فرمایا کرتے تھے اور ایک موقع پر فرمایا تھا کہ اگر کام کام کے اندر نئے ساتھی پرانے ساتھی بیٹھ رہے ہو نئے ساتھی کام کے اندر آ رہے ہو یہ بھی کام کی طرف ضروری ہے کام کی طرف ضروری ہے یہ کام کیا ہے ہمارے مشورے سے تو غائب ہو جائے ہمارے پاس ضائع کوئی بات نہیں اگر نہیں ہے اگر کام میں نہیں لگ رہا تو دوبارہ بہت سارے آپ تو بہت مستقبل ہے ہمیں کیا کرو ہمارے اندر بستر نہ آ گیا ساتھیوں سے کہیں ایسا نہ ہو اللہ تبارک و تعالی ہم سے بھی مستغنی ہو جائے ہم سے بھی مستغنی ہو جائے
ساتھ وہ پریشانی آتی ہے، ساتھ ان کو مالی حالات آتے ہیں، طرح طرح کی پریشانی آتی ہے، جو جس حال میں آتا ہے ہم ان کو شرارت کرتے ہیں۔ اگر ایک ساتھی بھائی ہو جائے تو مشورے سے مدد کو نہ اٹھائیں گے، اس کے گھر پہنچ جاتے خیر پوچھنے کے واسطے۔ ایک آدمی مشورے کے بھائی ہو کے ان کے شام جمع لیا، لوگ اس سے پوچھا کام کر تمہارا سلام کرنے والا ساتھی، پہلے کہ دیکھو میری مومن ہے جو آپ کے کام کر دے رہا، چھوڑ چھاڑ کے چلا گیا ہے سب کچھ۔ فرمایا بے شک اب دکھ رہا ہوں تم سب گاؤں کر دیا۔ ایک آدمی کی کیا کیا اس کا آدم بڑا ہوا کیا ہو کہ اپنے ساتھیوں کو ہر حال میں اور جو اس جگہ پر نہیں پہنچ سکا اس کا مطلب یہ ہے کہ غیروں نے روک لیا۔ صبح ایک ساتھی ہوں گے اور دو ہاتھ پہنچ گئے عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور عیاش رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے صبح شروع کر دیا مدینے منورہ پہنچے ہی تھے ایک پیچھے ہوتے ابو جہل پاس آیا اور کہنے لگا اے عیاش دیکھو تو صحیح، عیاش دیکھو تو صحیح، تمہاری ماں نے یاد کر دیا ہے جو جب تک تمہیں اپنی آنکھوں سے نہ دیکھ لے شرمندگی نہیں کرے گی۔ تمہاری ماں نے یاد کیا ہے جب تک وہ اپنی آنکھوں سے تمہیں نہ دیکھ لے مکے میں سائے اختیار نہیں کرے گی، دودھ میں بیٹھی رہے گی۔ تمہاری ماں نے قسم کھائی ہے کہ جب تک وہ تمہیں نہ دیکھ لے اس وقت تک نہ کھانا کھائے گی نہ پانی پیے گی۔ تمہاری ماں نے کیا کھا لی آئے گا ہماری پاس مجھے اچھی طریقے سے۔ میں آپ کو بتا رہا تھا ایک ساتھی کیسی بھی کر دی جائے، ایک ساتھی کی فکر کیسی کر لیا اپنی ماں نے جانے دو میرے تو اون تیز ہے، میرا کچھ مکے کے اندر مال دفن ہے، میں وہ مال دوں گا۔ تم جانتے ہو میں مکے کے مالداروں میں سے ہوں، میں بڑا مال والا آدمی ہوں، تم آدھا مال میرا بھی لے لو اور تم مکے بن جاؤ۔ مجھے جانے دو، دیکھو تو صحیح میری ماری ہے یہ بھی ہے۔ جب تم نے جانے کا فیصلہ کر لیا ہے تو میری موت نہیں ہو، اگر یہ تمہیں دھوکہ دیں گے تو یہ اونٹ بھی تیز دوڑتی ہے، تم اس میں بیٹھ کر فوراً مدینے والے میں آ جائے۔ ابھی نکلے اتنے مدینے سے کچھ دور سے لوٹے کہ مکے پہنچتے ہوئے پہلے ابو جہل کہنے لگا میری اونٹ کی بڑی سست ہے، عیاش ایسا نہیں ہو سکتا کہ میں تمہیں ایک اونٹ میں سوار ہو جائیں، میری تو چلتی نہیں ہوتی۔ اونٹ کی بٹھائی، عیاش رضی اللہ تعالیٰ کے دونوں نے پکڑا، رسیوں سے باندھا، مکے لے کر گئے۔ اتنی تکلیف تھی عیاش رضی اللہ تعالیٰ عنہ اسلام سے مرتد، اسلام سے پھر مکی مدینہ منورہ میں یہاں تک بات پہنچ گئی کہ عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنے ساتھ کو ڈھونڈنے لگے۔ یہاں تک بات پہنچ گئی پھرتے اور پریشان حال یہاں تک کہ دل میں یہ بات آئی کہ یہ آیت اللہ نے ہمارے واسطے ہی نازل کی ہے۔ مکہ چھوڑا، خاموشی سے نکلے، مدینے آئے اور ہمیشہ کے واسطے ساتھ رہے۔ آج ہماری بات اس طرح کس کی فکر کی جا رہی، چار مہینے کے ساتھ ہی ساتھ چل رہی، تکلیف کوئی آ جاتی ہے ساتھ ہی پیچھے رہ جاتا ہے اور ہم پریوار کے پیچھے نہیں پوچھو سب سے پہلی چیز۔ دوسری بات کر رہا ہوں کہ بات تھوڑا آپ سے بہت راس کرنی ہے، ضروری بات، اس بات کو بھی ہمیشہ اپنے پاس میں کھول رکھنا۔ تین کام آدم سازی کا کام ہے، یہ کام کس کا ہے؟ آدم سازی کا کام۔ ہم نے جیسے مشورہ میں آپ سے بات کی
کہ ساتھی تبلیغ والے مشورہ کر رہے ہیں مشورے والوں سے، کوئی تقاضا آ رہا ملاقاتیں کر رہے تبلیغ والوں سے، کوئی بھی بات پیش آ رہی وہ کر رہے تبلیغ والوں سے۔ یہ کمال کی بات نہیں ہے، بلکہ کمال یہ ہے کہ ہمارے پرانے ساتھی نئے ساتھیوں کو لے کر کام میں چلے۔ جب وہ صرف کلمہ پہنچائے، تین دن تک محنت کر کے اپنے ساتھ کلمے والوں کی جماعت بھی جائے، یہ نیا کر دیا۔ آپ صحابہ کی سیرت اٹھا کر دیکھ لو، جس کو بھی دعوت پہنچا کرتی تھی اس کا پہلا تقاضا یہ ہوا کرتا تھا کہ میں اس بات کو اپنے قوم والوں تک، کہ میں اس بات کو آگے والوں تک پہنچا دوں۔ ایسے نہیں چار مہینے لگانے والے ساتھی ہیں کوئی ہر سال چار مہینے لگا رہے، چلا لگانے والے ساتھی ہیں کوئی ہر سال چلا لگا رہے۔ مسجد کی جماعت حضرت جی مولانا امام صاحب ایسی قیمتی بات سے فرمایا کرتے رہے اگر مسجد کی جماعت مشورہ کر رہی، مسجد کی جماعت دوسرا گشت کر رہی، مسجد کی جماعت پہلا گشت کر رہی، مسجد کی جماعت سے روزہ لگا رہی، مسجد کی جماعت چلا چار مہینے لگا رہی، تو ان کا انفرادی عمل اجتماعی بن جائے۔ ہمارے پاس ترقی ہوتی ہے،
محنت کرنے والوں کی تین قسمیں ہیں، کتنی ہوئی؟
وہاں نجات کے لیے اللہ کے راستے میں جنا نجات
اس جذبے سے صحابہ رضی اللہ عنہ اجمعین مدینہ منورہ چھوڑا کر گئے. اس واسطے تاکہ سارے عالم کے اندر دین زندہ ہو جائے. اور امام مالک رحمۃ اللہ علیہ لکھا ہے کہ 10,000 صحابہ ہے جو باقی میں حیات میں ہیں, اس کے علاوہ 100,000 صحابہ کی قبر کسی کو معلوم نہیں ہے کہاں ہے. اپنے پر صحابہ کی قبر ہے, اردن میں صحابہ رضی اللہ عنہ اجمعین کی قبر ہے, ہندوستان میں صحابہ رضی اللہ عنہ اجمعین کی قبر حضرت فرمایا کرتے تھے. بس اسی طرح محنت کرتے کرتے ہمارا ساتھ دنیا میں علاقوں میں جا کر ختم ہو جائے, ان کی قبر کبھی اللہ کے علاوہ کسی کو پتہ نہ ہو کہ ان کی قبر کہاں. ہمارے یہاں بھرے رشتے داروں میں ہم خوش ہو کر بنے, اپنے پاکستان میں جانے 2 مہینے 2 سال گزرے کہ اولاد قبر بن جاتی ہے کس جگہ. بڑی محنت کی لیکن اللہ کے علاوہ کوئی نہیں جانتا. فرمایا جس کو اللہ جانتا ہے اس کو جتنی دور جاؤ گے جتنی دیر کے لیے جاؤ گے اتنی ہی ہدایت حصے میں آئے گی. اتنی ہدایت حصے میں آئے گی سب سے بڑا مال کا مصرف اور صحابہ رضی اللہ عنہ کا سب سے بڑے جان کا مصرف کوئی اللہ کے دین کو جانا پہنچانا ہو سکتا ہے. اس سے بڑا مصرف آپ کو ملنے پڑے مدینے میں بنتے ہیں اور صحابہ رضی اللہ عنہ اپنی کمی سمجھا کرتے ہیں کہ دین والے بھی نہیں بنے ہوئے خالد بن ولید سے اللہ پڑھنے مدینے میں بنے ہوئے مدینے میں بنے ہوئے اپنے آدمی سے کہہ رہے میرے جسم کا حصہ کھولو, ایک حصہ کھولا تیرو تلوار کے نشان, دوسرا حصہ کھولو اسے کھولا تیرو تلوار کے نشان, تیسرا حصہ کھولو جسم کا اسے کھولا تیرو تلوار کے نشان. کوئی جسم کا حصہ ایسا وہاں پہ نہیں تھا جہاں تیرو تلوار کے نشان تھا. رونے لگے تجھے کیا ہو گیا, جسم میں کوئی حصہ تیرا باقی نہیں جہاں تیر تلوار کے نشان تھا, پھر بھی اونٹ کی طرح تیرے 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 روح تیرے ناک سے نکل رہی ہے. تمہارے ابا کا انتقال ہو رہا ہے, دنیا میں تو ہر ایک کو جانا ہوتا ہے, ہر ایک کا ایک وقت لے جانے کا, تمہارا تو باپ کا تو ہوتا ہے. اس بات پہ دیر ہو رہی ابا جان, پھر اس بات پہ دیر ہو رہی کیا آپ نے دنیا سے جانے کا بتایا. رونا اس بات پر آ رہا میری جتنی بھی سہیلیاں دوست ہیں ان سب کے باپ اللہ کے راستے میں انتقال کیا, ان سب کے باپ نے میرا باپ اس سر پر مر رہا ہے, ان سب کو کیا جواب دوں. دنیا کے واسطے لوگ کیسے کیسی جگہوں پر پھرتے ہیں, اگر ہم اس نسبت کو لے کر دین کے واسطے پھریں گے کیسے بڑا مقام ملے گا. یہاں سے کہیں دور ہوتا تو اللہ تمہارا بتا رہا ایک موتی کا محل اس کے پاس سے تیار کرتا, ایک موتی کا محل تیار. ہم عزم کر لیں اس بات کا صحابہ رضی اللہ عنہ اجمعین اپنی مالوں کا مسئلہ وہ دنیا کو کبھی سمجھ نہیں کرتے تھے. ہم اپنے مال میں سب سے بڑا مسئلہ وہ دنیا کو بیٹی کی شادی ایسی ہو جائے, گھر ایسا بن جائے, کاروبار ایسا ہو جائے, ایک کھیت سے 2 کھیت ہو جائے. فرمایا لم یمنع اخاہ من التراب سوائے قبر کی مٹی کے کوئی چیز انسان کے پیٹ کو بھرتی نہیں سکتا. ہمارے کاش کی قبر جو ہوتی ہے وہ خواہش کے میدان میں, خواہش میدان جو خواہش کرتا رہتا ہے, خواہش کرتا رہتا ہے,
خواہش پوری نہیں ہوتی پکڑ میں پہنچ جاتا ہے. جب میرا پہنچا ہے اور مومن کی پہنچ ہوتی ہے وہ سفر کے میدان میں, اس کے میدان میں یہ آنے والی تکالیف جو ہے صبر کرتا رہتا ہے, صبر کرتا رہتا ہے, یہاں تک کہ یہ میدان میں اپنی قبر میں پہنچ جاتا ہے. تحفت المؤمن ایسے ہی ایمان والوں کے لیے موقع بنتا ہے کہ موقع بنتا ہے. اس کا عزم کر لو, یاد کر لو کہ بڑے بڑے خرچوں کی اللہ پہ بڑا فضل ہے, اللہ تبارک و تعالیٰ کا بڑا احسان ہے. سارے عالم کی نگاہ آپ کے ملک کے اوپر ہے, سارے عالم کی نگاہ آپ کے اوپر ہے. ہندوستان سے جماعت آ جائے پر اپنا علاقے کے اندر یہ صحرا کے اندر پیاسے بیٹھے ہوئے ایسے آپ کی انتظار میں بیٹھے ہوئے جو دین کی دعوت ان کے اوپر کھلی ہے, یہ اس دعوت کو آگے ہمیں سمجھائے, وہ انتظار میں بیٹھ رہے ہم ان تک نہ پہنچے. خدا کی قسم کل کو ہمارے پاس کوئی جواب نہیں ہے, ہم آپ کو دینے کا کہ ہم تک کیوں نہیں گئے, ہمارے پاس کوئی دنیا کا کوئی حصہ ایسا باقی نہیں چھوڑنا. ہمارے حاجی صاحب کے ساتھ ایک مسجد کے اطراف میں چار چھ گھر ہوں, ایک مسجد کے اطراف میں چار چھ مسلمان گھر والے گھروں مسلمان کے, اس مسجد والے کے لیے بھی ذمہ ہے کہ وہ روزانہ کے مشورے میں بیٹھ کے سوچا کریں کہ کون سی دنیا کا ملک ایسا باقی رہیں گے جہاں ہماری جماعت نہیں ہے. اس گھروں کے ساتھ آدر والے گھروں کے ساتھ جماعت ہمارے تو ایسی بات ہی ایسی صلاحیت کے لوگ ایسی صلاحیت کے علاقے جو ساری دنیا کے دینی تقاضے یہاں سے آسانی سے پورے ہو سکتے ہیں. ساری دنیا کی کیا تقاضے ہیں اللہ کا بڑا فضل بڑا احسان ہے.